बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाह सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल करीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिद मिनकुमुश शहर फ़लयसुमहु सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। ज़ात अक़दस इलाही दरगाह नुगलाग लग शुक्र बेत के यानंगया ज़िंदगी से हयात शज़्दे बस से ज़िंदगी इनायत बस से यंग माह मुबारक रमज़ान न थुप्पी तौफ़ीक़ शज़्दे बस आया करीम के यंती खिदमत ला तिलावत बे शरफ हासिल सों सूरह बकरा आयत नंबर 185 ज़ात अक़दस इलाह पुस कसल बिंगत शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन रमज़ान इल्ज़ाद तुग़ज़िगिन के दिलज़ैनुक क़ुरआन नाजिल सों सितम व क़ुरआन दितुस किताब चिगिन के तमाम इंसानियत व बशरियत फ़रस हिदायत इन व क़ुरआनी हिदायत व रहनुमाई स्पिरोन हिदायत व रहनुमाई दलाइल कुन लेक्सनुचियत वाज़िहियत और रोशनियत वदी आये इदामेन ज़ात अक़दस इलाह पस कसल मगत गा सुचिगा माह रमज़ान कतो दरक कतो शना माह रमज़ान नको खतो कतो शना फल यसुमहु बायत खा रोज़ा दो करोशा से दी आये मुबारकानु खुदावंद मुतआलिस कायनाती सब बस बेहतरीन किताब के क़ुरआन करीम इनाम दी बेहतरीन किताब पुन नाजिल सो मिलजो चिबत मुअरफी बेत के यानंगया शिशित स्तनत के दे कायनात बेहतरीन किताब नाजिल सो मिलजो चीन जुमा है मुबारक रमज़ान इन लिज़ा अज़ीज़ान को ज़माने की क़ुरआन करीम कायनात बेहतरीन व अज़ीम किताब चीना वदे किताब पे छोड़ो नाजिल शे हदफ पहुँची दी आया मुबारक खुदावंद मुतआलिस का सलमत हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान छोड़ो दी किताब नाजिल शे मकसद पूछी इन खुदास दी किताब पर नाजिल बे मकसद पूछी इन हिदायत बशरियत व हिदायत इंसानियत इन लिज़ा दी हिदायत बशरियत व इंसानियत इनमें दी शोबेन लस चिगी का चीज चिगी का लेख से नची संसियत ताकीद संसियत लेख से ताकीद संसियत क़ुरआन मजीद है न मुख्तलिफ मकामात का दी अमर पिका दी चीज पिका दी लस पिका लेख से न ताकीद संसियत वदियो चीन दो इन क़ुरआन यानो तदब्बुर व तफक्कुर बचा वक्त की यानो इस क़ुरआन तिलावत बेतंग क़ुरआन ज़रतंग क़ुरआन ज़रतना क़ुरआन दे आयात को ननुची बचा यानो है तफक्कुर व तदब्बुर बचा लिज़ा सूरह साद आयत नंबर 29 यानो कसल मिन किताबुन अंज़लनाहु इलैक मुबारकुन लियतदब्बरु आयातिही सूरजू कसल बिंगत के दी किताब के ngस यरी का नाजिल बसं दी किताब मुबारक इन बाबरकत इन ताकि लियतदब्बरु आयातिही क्या नाजिल बस दी किताब ताकि यानंगयस दी आयाती दी किताब दी क़ुरआन पे आयात को नंचुबो तदब्बुर बोक तफक्कुर बोक फिक्र बोक व साहिबान अक़ल कुनिस दी आयात पिकना दी किताब पिकना दी आयात को दिकना नसीहत व हिदायत हासिल बोक
لذا دي آية مباركة عن خداوند متعالس كسلبت كي قرآن هداية بشرية فرزوسين وبايت بشرية وإنسانية لا دي كتاب بنوشي باروشسين تفكر وتدبر باروشسين فكر باروشسين يا سورة محمد صلى الله عليه وسلم آية نمبر 24 كسلبت أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها كسلبت دي إنسان كده قرآن نجت تفكر مباين نجت تدبر مباين آيات القرآن نجت فكر مباين آية سنيونك مهر فقصيتا سورة جو كوين سنين كن راه إلى هداية الشيطاننا دور سنسيتا هداية الجوكس باللم كوين سنين بان سنسيتا يعني كوين سنين بلا كوليك فقصيتا سورة جو يا يرس سورة النساء نمبر 82 أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا كسل بيت چه قرآن انو تدبر مباين دي انسان كنس اگر دي قرآن پو غير خدای شتیانا کتوین مننا دي انو هزارون اختلاف ہو جسن ما بس متا قرآن انو اختلاف شتو ممت بس دي دلیل ان کی دي قرآن پو خداوند متعالی طرفنا نازل سوس انجره بس لذا آیات سن کے ینتی خدمت لگا تلاوت بسا دي آيات كنينو خداوند متعالس عالم بشرية وإنسانية كن للتدبر والتفكر دعوة القرآن نو خالي تلاوت بس خالي قرآن بو زري انتا مصنوع شيك درد بلکه قرآن إنسانية وبشرية هداية فرزون شدين ودي هداية بو ينتا جب تک دي آيات إلهي نو تدبر وتفكر بس من ينتا طب جبن يانا غيا دي هداية بحاصل شجسمن لذا يرلتوس دها ماتس جامعان يرلتوس قرآن ماتس منو مزرد أما هداية السلسلة نلتنا هتا چيت زيروي ودي چيسو سيندر منا يرس قرآن زس أما قرآن نك تدبر وتفكر ما بس تدبر وتفكر بس منه دي قرآن آيات كوني بيان بو يران تنچسمن تدبر وتفكر بس من دي آيات پیغام كن تأثير كن يري وجودي كفوق جسمين بس لذا قرآني آيات كن يعني تفكر وتدبر بچوليك سننا لازم انسو وما هي مبارك رمضان يعني غيا بهترين فرصة بس لذا يرلتوز دي پیغمبر خدا صلى الله عليه وسلم خدمت يعني تازم اسلام قبول بس في شخص يومد يوسنا كسب يا رسول الله نا قرآن ياتون يرس پیغمبر فيك بسكري أصحاب كنا نو صحابي چيچي حوالي بدي إنسان پو لنگي صحابي يرس دي مسلمان پو لير قرآن تعليم تو دي صحابي سورة الزلزال كوا تعليم تاس كوا آيات تاس كوا ترجمة بس تفسير بس وقت كي سورة الزلزال دي آيات بكلمة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه يعني قا إنسان چكس ذرة برابر نرو عمل چي كتبنا قيامت جا قادي توجسين وقا إنسان چس سورجو ذرة برابر نرو يا غني عمل چي كتبنا دي أعمال كن دي عمل كن قيامت جا توجسين بس دي آية مباركة قاد سور بچيك ده إنسان بو فكر يعني فوق سمان فوق مدتشك سمان دوك سنة ده صحابي لسؤال بت لي پیغمبر خدای صحابي آية ديو دي قرآن بو دي كتاب بو دي آيات بو خداوند متعالي طرفنا نازل سوسينا زربنا دي صحابي زرب كاسد دي قرآن بو دي آيات بو خداوند متعالي طرفنا نازل سوسينا بس وقتی که کوا دیو چور بچی کوزس که وقتی که یانا غی بس بی اعمال کنی حسابی تنسو کتابی تنسو خداوند متعال یانا غی اعمال کنی علم یتنسو استغفر یتنسو
بس زمانه که نا دیو دی آیت پی که فکر بنا نا دیو نا چود بس نا ngari زندگی تکالیف کن نا چیسون روشن سون پس نا دیو روشن سون که ناس ngari زندگی نو گلاس تو بار گوشتین گلاس تو بی بار گوشتین زره بس عزیزان کن یارس خور فکر بس ده یارس سنبتم ده انسان پس سوره زلزال آیت چی گانو 2 منٹ یا 3 منٹ تفکر بانا خواه دیو روشن سون که خواه زندگی نو چگو هدایت چی خواه تو خواه قرآنی خلاصه کن چی سون خواه دی قرآنی دی خلاصه خواه حاصل سون مقصد نزول دی خلاصه پو خواه چی سون حاصل سون و دیو چی سون و دی خلاصه چی سون و دی نتیجه چی سون نتیجه سون که دنیا تیانو گا اعمال چیک بار گوشتین و گا اعمال کن سکیور بار گوشتین در بخوا قرآن دی مختصر آیانو تفکر و سکر پادر تخفصو خداوند متعالی درگاهنو دعا بد خدایان چا همیشه